أشهد أن محمد رسول الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں تمام بہن بھائی سب خیر خیریت سے ہوں گے. تو ماشاءاللہ مسجد نبوی سے براہ راست, اور ہم آپ کو آج روضہ رسول کی زیارت کروا رہے ہیں, اور اس کے ساتھ ہم نے آپ کو اذان بھی سنانی ہے. اذان مغرب, دنیا کی سب سے خوبصورت آواز, دنیا کی سب سے خوبصورت اذان, اور دنیا کی سب سے خوبصورت زیارت مسجد نبوی, روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت. اور ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک یہ زیارت تمام مسلمانوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھنا نصیب فرمائے. اور ہم آپ کو آج سنائیں گے مسجد نبوی سے اذان مغرب. پہلے بھی آپ کو یہ اذان شیئر کر چکے ہیں, اور ایک بار پھر آپ کو میں اذان مغرب آپ کو سنانے والا ہوں مسجد نبوی سے براہ راست. اور مجھے امید ہے کہ آپ یہ ویڈیو سکپ نہیں کریں گے, اور آپ نے یہ پوری اذان سننی ہے اور پوری ویڈیو دیکھنی ہے, اور اس ویڈیو کو شیئر کرنا ہے, کامنٹ بھی کرنا ہے, لائک بھی کرنا ہے, اور آپ نے اس ویڈیو میں بہت سپورٹ کرنی ہے. مجھے آپ کی سپورٹ کی بہت ضرورت ہے. اور چند ہی منٹوں میں اذان ہوگی اور ہم آپ کو اذان سنائیں گے. اور یہ باہر کا ویو ہے ماشاءاللہ, اور سامنے ہے جنت البقیع, اور یہ ہے باہر کا ویو ماشاءاللہ. اور سامنے ہے روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت ہی پیارا منظر. تو ماشاءاللہ اذان کا وقت ہوا چاہتا ہے, تو آئیے ہم آپ کو اذان مغرب سناتے ہیں مسجد نبوی سے براہ راست.
तो माशाल्लाह आपने सुनी अज़ान मगरिब और बहुत ही प्यारी आवाज़ में मस्जिद नबवी से बराह रास्त, और आप सबका बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह अगले व्लॉग में मुलाकात होगी। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।